कराची में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, बाज़ मकामात पर जालाबारी, शाराए फैसल, नर्सरी और कारसाज के मुकाम पर अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल। नॉर्थ नाज़िमाबाद के माड़ी और मेट्रोपोल में जल्द थल एक सड़कें पानी पानी, करीमाबाद अंडरपास के करीब कार गड्ढे में जा गिरी। मोटरसाइकिल सवार भी तवाज़ुन बरकरार ना रख सका। अंदरून सिंध और बलोचिस्तान में भी बादल जमकर बरसे। खित्ते में जंग की वजह से मौसमी मुश्किलात का सामना, जंग के शोले ठंडे करने के लिए ईरानी हुकाम से बात की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का आला सतह इजलास से खिताब, गरीब तबके को रिलीफ तरजीह करार दे दिया। और ऑपरेशन वादा सादिक की एक और लहर, तल अबीब समेत इसराइल के कई शहर निशाना। खलीजी रियासतों में अमरीकी स्टील और एल्यूमीनियम की फैक्ट्रियों पर मिसाइल हमले, सनतों को निशाना बनाया तो अगला रद्द-ए-अमल और ज्यादा दर्दनाक होगा, पासदारान इनकलाब ने खबरदार कर दिया। आइंदा 2 से 3 हफ्तों में शदीद हमले करेंगे, ईरान को पत्थर के दौर में पहुंचा देंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप का जंग जारी रखने का ऐलान। कौम से खिताब में कहा, ईरान की नेवी और एयरफोर्स को मुकम्मल तबाह किया, रिजीम चेंज हो चुका, कई लीडर मारे गए, एटम बॉम्ब बनाने की सलाहियत भी खत्म कर दी, अपना मिशन मुकम्मल करेंगे। ईरान की तेल तंसीबात को भी निशाना बनाने का इंदिया, बोले जिन्हें आबनाए हुर्मुज़ की जरूरत है वो खुद जाकर खुलवाएं। वेनेजुएला के बाद हमें मशरक़ वुस्ता के तेल की जरूरत नहीं, दुनिया को चाहिए कि हमसे तेल खरीदे। डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल, सऊदी अरब, कतर, यूएई, कुवैत और बहरीन को अजीम ममालिक करार दे दिया। कहा, इत्तेहादियों को नाकाम नहीं होने देंगे। जंग में 13 अमरीकी फौजियों की हलाकत की तस्दीक। अमरीकी सदर के खिताब में नेटो का जिक्र नहीं था। अमरीका और इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत जारी रहेगी। आयतुल्लाह खामनाई के नक्शे कदम पर चलेंगे। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का दो टोक जवाब। तर्जुमान वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक जंग, मुज़ाकरात और सीज़ फायर का शैतानी चक्कर बर्दाश्त नहीं। जब तक हमले जारी रहेंगे ईरान जवाब देता रहेगा। हमसाया खलीजी ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात जारी रखने के लिए पुरज़्म हैं। अमरीका और इसराइल दोस्त ममालिक की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे पास हमलों का जवाब देने के सिवा कोई चारा नहीं। ईरानी कमांडर इन चीफ अमीर हातमी की ऑपरेशनल हेडक्वार्टर्स को अलर्ट रहने की हिदायत। कहा, दुश्मन ने ज़मीनी कार्रवाई की तो एक भी फौजी जिंदा नहीं बचेगा। चीनी वज़ारत ख़ारजा की फ़रीक़ैन से फ़ौजी कार्रवाइयाँ बंद करने की अपील। कहा, ताकत और जंग किसी मसले का हल नहीं। आबनाए हुर्मुज़ के मसले की बुनियादी वजह ईरान में गैर कानूनी फ़ौजी कार्रवाइयाँ हैं। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर-ए-आज़म ने ट्रंप के खिताब पर सवालात उठा दिए। कहा, ये वाज़ेह नहीं कि अमेरिका ईरान में मज़ीद क्या हासिल करना चाहता है। जंग शुरू करते वक्त हमसे मुशावरत नहीं की गई थी। यूरोपीय कमीशन की सदर उर्सुला वान का बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोनिक राब्ता आलमी इक़्तिसादी इस्तेहकाम खतरे में है। शराकतदारों से राब्तों का मकसद आबनाए हुर्मुज़ को महफूज बनाना है। अमरीकी सदर के खिताब के मईशत पर हौलनाक असरात। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट 5 हदें गवा बैठी। 4000 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 1,51,000 की सतह पर आ गया। एशियाई स्टॉक मार्केट्स में भी मंदी का रुझान। जापान का निकाई इंडेक्स 2.5% गिर गया। जनूबी कोरिया में 4% गिरावट। ताइवान, शंघाई, थाईलैंड, मलेशिया और फिलिपाइन की स्टॉक मार्केट्स में भी जलजला। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा। बरतानवी क्रूड 108 और अमरीकी क्रूड $107 पर ट्रेड। इंटरनेशनल मार्केट में सोने की कीमत में कमी। $196 कम होकर $4,589 फी ऑन्स पर आ गई। ईरान का इसराइल पर तगड़ा वार। सहूनी रियासत पर क्लस्टर मिसाइल दाग दिए। तल अबीब समेत कई शहरों में सायरन बज उठे। हेफा और बनी बराक में तबाही, इमारतों को नुकसान, गाड़ियों के शीशे टूट गए। 5 इसराइली जख्मी। शिराज में इसराइली ड्रोन मार गिराया। बहरीन की दारुल हुकूमत में अमरीकी बेस पर ड्रोन हमला, आग भड़कुची। बगदाद में अमरीकी सिफारती मरकज निशाना। विक्टोरिया एयरबेस पर मिसाइल मारे। अमरीकी सिफारत खाने की अपने शहरियों को इराक छोड़ने की हिदायत। सऊदी अरब का मजीद 4 ड्रोन्स मार गिराने का दावा। हिजबुल्लाह के भी इसराइली इलाकों पर रॉकेट हमले। किरियात शमूना में इमलाक को नुकसान। गलेली में सायरन बज उठे। अमरीका और इसराइल की ईरान में जारहियत जारी। इस्फहान में फौजी तंसीबात के करीब धमाके। आसमान पर धुएं के बादल छा गए। फारिस समेत मुख्तलिफ शहरों पर बमबारी। 4 अफराद जाम बहक, 5 जख्मी।
امریکی سینٹرل کمانڈ کا ایران میں 12,300 اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. لبنان میں اسرائیلی طیاروں کی بمباری، 4 افراد شہید، 3 زخمی. غزہ میں بھی صہیونی حملے جاری، شہداء کی مجموعی تعداد 72,289 ہو گئی. وزارت صحت کے مطابق 3 برسوں میں 1,72,000 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں. امریکی صدر کا ایک بار پھر فرانسیسی ہم منصب پر طنز. کہا میکرون کا فون کیا، جن کے ساتھ اہلیہ بہت برا سلوک کرتی ہیں وہ ابھی تک جبڑے پر لگنے والے وار سے سنبھل رہے ہیں. ایمانوئل میکرون، ہمیں خلیج میں مدد چاہیے. ڈونلڈ ٹرمپ کی یورپ کو بھی دھمکی، بولے یورپ آبنائے ہرمز کھلوانے میں شریک نہ ہوا تو یوکرین کو ہتھیار دینا روک دیں گے. فائنینشل ٹائمز کے مطابق دباؤ بڑھنے پر نیٹو سیکریٹری جنرل نے سفارتی رابطے تیز کر دیے. برطانیہ میں آبنائے ہرمز کھولنے کے لیے اتحاد پر مشاورت شروع. واشنگٹن پوسٹ کے مطابق امریکہ نے ایرانی یورینیم قبضے میں لینے کے لیے منصوبہ تیار، زمینی دستے بھیجنے کا آپشن بھی موجود. کارروائی ہوئی تو یہ جدید تاریخ کی سب سے پیچیدہ فوجی مہارت میں ایک ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، وفاقی وزراء، عسکری حکام اور صوبوں کی بھی نمائندگی. خطے میں جاری کشیدگی کے تناظر میں توانائی کے ممکنہ بحران پر غور. حکومت کے کفایت شعاری اقدامات اور توانائی بچت سے متعلق مجوزہ اقدامات پر بریفنگ. وفاقی حکومت کا صوبوں سے پیٹرولیم مصنوعات پر سبسڈی میں حصہ ڈالنے کا مطالبہ. بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے ہمراہ وزیر اعظم ہاؤس آمد، شہباز شریف سے ملاقات کی. حکومت کی IMF کو عالمی قیمتوں کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھانے کی یقین دہانی. آئندہ ہفتے سے 100 روپے فی لیٹر سے زائد اضافے کا امکان. ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت صوبوں کی مشاورت سے رد و بدل کا فیصلہ کرے گی. مالیاتی ادارے کا غریب طبقے کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے وظیفے میں 5,000 روپے اضافے کا مطالبہ. وفاقی وزیر اویس لغاری سے عالمی بینک کی کنٹری ڈائریکٹر کی ملاقات. توانائی کے شعبے میں اصلاحاتی ایجنڈے کی حمایت کا اعادہ. کہا حکومت بجلی ٹیرف کو مسابقتی بنانے کے لیے مسلسل کوشاں ہے. عالمی توانائی بحران، پاکستان میں LPG کی فی کلو قیمت میں 78 روپے اضافہ، 450 روپے فی کلو فروخت ہونے لگی. اوگرا نے سرکاری نرخ 304 روپے 12 پیسے فی کلو مقرر کیے ہیں. ڈسٹریبیوٹرز کو فی کلو قیمت 500 روپے تک جانے کا خدشہ. پاک افغان سرحد کے قریب خوارج کی دراندازی کی کوشش ناکام. سیکیورٹی فورسز کی مؤثر کارروائی. فتنہ خوارج کے 8 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا. اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. ISPR کے مطابق واقعے سے افغان طالبان رجیم کی سرحدی نگرانی میں ناکامی ایک بار پھر بے نقاب ہو گئی. طالبان رجیم ذمہ داریاں پوری کرے، دہشت گردوں کو سرزمین استعمال نہ کرنے دے. صدر اور وزیر اعظم کی کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو شاباش. دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک جنگ جاری رکھنے کا اعلان. افغان طالبان رجیم کی نااہلی، معیشت کے بعد سماجی ڈھانچہ بھی تباہی کے دہانے پر. صحت کا نظام مفلوج، شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ چکی ہیں. افغان میڈیا کے مطابق طالبان رجیم کی تمام تر توجہ دہشت گردوں کی پشت پناہی پر مرکوز ہے. ملا ہیبت اللہ کے خلاف مہم زور پکڑنے لگی. افغان شہری کا پاکستانی عسکری قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار. کہا ہم مکمل تیار بیٹھے ہیں، پاکستانی عسکری قیادت کے ایک اشارے پر دنیا تماشا دیکھے گی. مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے لیے سزائے موت کی بحالی ناقابل قبول. پاکستان، ترکی، مصر اور سعودی عرب سمیت 8 ممالک کی مذمت. انڈونیشیا، اردن، قطر اور UAE شامل. وزرائے خارجہ کا مشترکہ بیان میں عالمی برادری سے نوٹس لینے کا مطالبہ. اسرائیلی حراست میں موجود فلسطینی قیدیوں کی حالت پر تشویش کا اظہار کیا. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان کے ذریعے سے ایران پر دباؤ ڈالنے کی بات غلط. پاکستان، مصر، سعودی عرب اور ترکی کے گروپ کو فوجی اتحاد سے تشبیہ دینا قبل از وقت ہے. مکالمہ اور سفارتکاری ہی امن کا واحد راستہ ہے. جنگ رکوانے کے لیے وزرائے خارجہ کوشش کر رہے ہیں. خصوصی بچے آزمائش نہیں بلکہ اللہ کی نعمت ہیں. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج آٹزم کا دن منایا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا متاثرہ بچوں کی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کا عزم.
معاشرے کو امتیازی سلوک ختم کرنا چاہیے. لاہور میں اسکول آف آٹزم تعمیر کر رہے ہیں جس کی دنیا بھر میں کوئی مثال نہیں ہوگی. صوبے بھر کے 27 ڈویژنل پبلک اسکولز میں بھی آٹزم سینٹر قائم کیے گئے ہیں. پی ایس ایل 11 میں ڈبل دھمال. قذافی اسٹیڈیم میں میدان سج گیا. کوئٹہ گلیڈیٹرز کی اسلام آباد یونائیٹڈ کے خلاف بیٹنگ جاری. شاداب 11 کو ایونٹ میں پہلی فتح کی تلاش. دوسرے میچ میں آج کراچی کنگز اور راولپنڈیز کا مقابلہ شیڈیول ہے. دونوں ٹیمز شام 7 بجے مد مقابل ہوں گی. فرانس کی 8 سال بعد فیفا رینکنگ میں ٹاپ پوزیشن. سابق چیمپئن اسپین 1 درجہ تنزلی کے بعد دوسرے نمبر پر آ گیا. ورلڈ چیمپئن ارجنٹینا کا 3، انگلینڈ کا 4 اور پرتگال کا 5واں نمبر. اور فٹ بال ورلڈ کپ سے پہلے فرینڈلی میچز. جاپان نے انگلینڈ کو 1-0 سے اپسیٹ کر دیا. مراکش نے پیراگوئے کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی. میکسیکو اور بیلجیم کے درمیان میچ 1-1 گول سے برابر رہا.